عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، یہ بہت ہی نایاب اور بہت ہی پیارا عمل ہے۔ اس عمل کی جتنی بھی تعریف کی جائے بہت کم ہے۔ میں نے کتنے سارے پریوں کے عمل آپ کے ساتھ شیئر کر کیے اور امید ہے کہ آپ کو بہت پسند آئیں، اور امید کرتی ہوں کہ آگے بھی آپ کو تمام عملیات پسند آئیں۔ آپ کی خوشی کے لیے ہی میں یہ چینل بنایا۔ آپ لوگوں کو جیسے عمل پسند ہیں میں ویسے ہی پیش کرتی ہوں، چاہے مجھے کتنی ہی محنت کرنی پڑے یا پھر اجازت۔ آپ کو جیسے اجازت کی ضرورت ہوتی ہے جب میں آپ کو عمل پیش کرتی ہوں، تو مجھے بھی اجازت کی ضرورت ہوتی ہے۔ عمل اتنے کمزور نہیں ہیں کہ انہیں عام اس طرح پیش کیا جائے۔ ایک راز ہے کئی سینوں کا جو آپ کے ساتھ شیئر کیا جاتا ہے، ایک خزانہ ہے جو میرے والد صاحب کا ایک عرصے سے جمع کیا ہوا جو آپ کے ساتھ لٹایا جاتا ہے۔ تو پلیز اس کی قدر کیجئے۔ مجھے غلط کمنٹس کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر بہت بری میری ویڈیوز لگتی ہیں تو پلیز، ایک چینل آپ نے سبسکرائب کیا ہوتا ہے اس کو ان سبسکرائب کر کے آپ ختم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آج جو میں عمل آپ کو بتانے جاؤں گی یہ بسم اللہ کی پری کا عمل ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی ایک آپ کے ساتھ بسم اللہ کی پری کا عمل شیئر کیا تھا، یہ بھی بہت ہی نایاب پری ہے، بہت ہی سخت بھی ہے، اس کی عمل میں سختی بھی بہت ہے لیکن کمال پری ہے۔ عروجی ماہ میں آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے، نو چندی جمعرات کو عمل شروع کرنا ہے۔ عمل مکمل تنہائی میں کرنا ہے، یکسوئی کے ساتھ کرنا ہے، اور آپ کو چاہیے کہ دوران عمل آپ سفید کپڑے پہن کر، سفید جائنماز، سفید تسبیح، ہر چیز سفید استعمال کریں، مکمل پرہیز کے ساتھ اور مکمل جلالی جمالی پرہیز کے ساتھ۔ ترک حیوانات بھی آپ نے ساتھ کرنا ہے۔ دوران عمل آپ حصار ضرور قائم کریں گے۔ 10 روز کا یہ عمل ہے، 10 روز تک آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے 10,000 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر آپ نے 11ویں دن سے لے کر 23ویں دن تک آپ نے 1,000 تک کر دینی ہے۔ پھر آپ نے 21ویں دن سے لے کر 40ویں دن تک پھر آپ نے 10,000 مرتبہ بسم اللہ پڑھنی ہے، اور پھر 41ویں دن آپ نے 500 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس طرح جو بسم اللہ کی جو زکات ہے ادا ہو جائے گی۔ دوران عمل حصار لازم کریں۔ آپ کے ساتھ شاید آپ کو خوفناک چیزیں بھی نظر آئیں، یا ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، ان چیزوں سے اتنی ڈرنے کی بات نہیں۔ عمل کرتے وقت تھوڑا سا تنگ کرتی ہیں لیکن بعد میں کبھی بھی ظاہر نہیں ہوتی، بس عمل کے وقت انسان کو بھٹکاتی ہیں یا ان کا ذہن بڑھاتی ہیں یا خوف پیدا کرتی ہیں کہ عمل چھوڑ دیں۔ اگر دل مضبوط ہو، رب کا نام ہو ساتھ، تو عمل میں کامیابی لازم ہے۔ جیسے ہی آپ کو ڈرونی چیزیں یا کوئی ایسی چیزیں نظر آئیں تو سمجھے آپ کامیاب ہو گئے، آپ کا عمل کامیاب ہے انشاءاللہ۔ یہ جو آپ کو تنگ کر رہی ہیں، یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہیں چیزیں، یہ 40 دن کے اندر اندر ختم ہو جائیں گی، اور پھر ساری زندگی آپ کے ساتھ جو بھی پری ہوگی وہ رہے گی۔ عمل کو قابو رکھنے کے لیے آپ نے روزانہ 100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، اور اس کا معمول بنانا تاکہ عمل کامیابی سے آپ کے قابو میں رہے۔ جیسے ہی آپ نے بسم اللہ پڑھنی چھوڑ دی، عمل کمزور ہو جائے گا اور پری زادی جون سی ہے وہ چلی جائے گی آپ کو چھوڑ کے، ٹھیک ہے؟ اور ہمیشہ یاد رکھیں، جب بھی آپ نے پری کو بلانا ہے اس سے وعدہ آپ لے لیجئے گا، جو بھی آپ وعدہ آپ اس سے کریں گے وہ ضرور اس کی اطاعت کرے گی، ٹھیک ہے؟ یہ عمل چھوٹا سا اور بہت ہی پیارا عمل ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، طبیعت میری کچھ ٹھیک نہیں، اس کے لیے معذرت کہ میں زیادہ بول نہیں رہی۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل
هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفیں ختم فرما دے, اللہ پاک آپ کو تندرستی اور صحت عطا فرمائے اور آپ کو امنیات کی دنیا میں لاپا کامیاب فرمائے. آمین ثم آمین. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں, یہ ایک ایسی نایاب پری کا عمل ہے جس کا نام ملکہ ہے. یہ ملکہ پری کا عمل ہے جو بہت ہی نایاب اور بہت ہی پیارا ہے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے. عمل کی کچھ شرائط ہیں, وہ آپ لازمن سن لیں. عمل کی اجازت والی ویڈیو پیش کر دی گئی ہے, پوسٹ کر دی گئی ہے, وہ لازمن آپ دیکھ لیجئے گا. عمل نو چند جمعرات کو آپ شروع کریں گے, اور جب بھی آپ عمل شروع کریں گے اس سے پہلے دو توبہ کے نفل پڑھیں گے تاکہ آپ اللہ پاک سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ آپ عمل میں کامیابی اختیار کریں. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ بعد عمل کے توبہ کے نفلوں کے بعد آپ اپنا عمل شروع کرنے سے پہلے بزرگان دین کے آپ 4 سے 5 چراغ ضرور جلایا کریں, خاص کر نو چندی جمعرات کو. جب آپ عمل شروع کریں تو نو چندی جمعرات سے شروع کریں اور اپنے بزرگان دین کے نام کے چراغ ضرور جلایا کریں. ٹھیک ہے, یہ بہت اچھا ہوتا ہے کیونکہ جس گھر میں چراغاں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہیں پرندے اور جو مکلات ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی حاضری دیتے ہیں. اور ہمیشہ یاد رکھیں, عمل سے پہلے نیاز ضرور دلایا کریں, اللہ کی راہ میں ضرور تھوڑا بہت دیا کریں. اگر تو غریب ہیں تو سوا کلو سوا پاؤ, اور اگر آپ امیر ہیں یا صاحب استطاعت ہیں تو سوا کلو مٹھائی ضرور دیا کریں. جس کے اوپر آپ نیاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کے نواسے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد, صحابہ اکرام, بزرگان دین اور مقلات, دین اور ستاروں کے مقلات کی, اور جس پری کا آپ نے عمل کرنا ہو یا جس موکل کا یا ہمزاد کا آپ نے عمل کرنا ہو اس کی نیاز ضرور دلایا کریں. خود بھی نیاز کھایا کریں یا جو بھی آپ دلاتے ہیں, اور بچوں میں بھی تقسیم کیا کریں کیونکہ چھوٹے بچوں کی دعا لگتی ہے, تو آپ لازمن یہ سب کیا کریں. عمل سے پہلے آپ نے حصار قائم کرنا ہے. حصار آپ کو میں نے بتایا ہے, درود تنزینہ کا حصار قائم کرنا ہے. 11 بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے, اول آخر 7 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے, آیت الکرسی 7 مرتبہ, اور چاروں کل 3-3 مرتبہ آپ نے پڑھ کے پھر آخر میں درود شریف پڑھ کے پھونک مار کے اپنے جو آپ نے لی ہے, چھری لی ہے یا چاقو لیا ہے یا کوئی چھڑی لی ہے یا کوئی چاک لیا ہے, اس کا ساتھ آپ حصار قائم کریں گے. ٹھیک ہے, یہ لازمن ہے. حصار کے مجھے پر بیٹھ جائیں گے تو رجت کی دعا آپ نے پڑھنی ہے. رجال غیب کی دعا میں نے پوسٹ کی ہے, رجت کی دعا پوسٹ کی ہے, اور مقلین کو سلام پیش کرنا ہے. اور جس جگہ بھی آپ بیٹھیں گے جگہ کا خاص خیال رکھیں گے, وضو اور غسل کر کے بیٹھیں گے, کپڑوں کو خوشبو سے معطر کر کے عطر لگا کے آپ نے بیٹھنا ہے. اور اگر بتیوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں, اس میں کنجوسی نہ کیا کریں کیونکہ یہ پریوں کی مکلین کی خوراک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ لازمن آپ کیا کریں. تنہائی اور یکسوئی ہونا بہت لازمی ہے, کہیں کسی قسم کا شور و غل نہ ہو, اس لیے آپ کو عشاء کے وقت کے عمل بتائے جاتے ہیں تاکہ مکمل خاموشی ہو. عمل کے دوران آپ نے جلالی جمالی پرہیز کرنا ہے, ترک حیوانات کرنا ہے, کسی بھی قسم کا جو ہے آپ نے گوشت, انڈا, مچھلی وغیرہ اس طرح کی چیزیں نہیں کھانی. اور جمالی جلالی پرہیز کے لیے آپ میری ویڈیو ضرور دیکھ سکتے ہیں, اور ویڈیو کو میں نے جو بھی ہے پوسٹ کی ہے, نو چندی جمعرات کی ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے, وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اجازت کی ویڈیو پوسٹ کی ہے, وہ بھی لازمن دیکھ لیجئے گا. اور آپ لوگوں کو اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے یا کوئی پریشانی ہے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا جی میل آپ کو دے دیا ہے, آپ وہاں پر جا کے جی میل سے مجھے میسج کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بات سنی جائے. لائیو اگر کوئی بات نہیں کرنے والی ہوتی تو اگر کمنٹس باکس میں نہیں کر سکتے تو وہاں پر جا کے آپ کر سکتے ہیں, یہ سہولت آپ کو دے دی گئی ہے. اگر آپ لائیو کریں گے تو
اور کمنٹس میں وہی بات کریں جو آپ کو مناسب لگے، ٹھیک ہے؟ اس چیز کا آپ بہت زیادہ خیال رکھیے گا، عمل سے پہلے یا عمل کے بعد. جب آپ ایک دفعہ حصار کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو کسی بھی بلا ضرورت آپ نے حصار سے باہر نہیں نکلنا. جہاں پر آپ نے چاک رکھا ہے یا چھری گاڑی ہے یا چھری یا کوئی لکڑی یا کوئی چاقو رکھا ہے، جہاں پہ حصار کا اینڈ کیا ہے وہاں سے آپ نے حصار کو کراس لگا کے حصار سے باہر جانا ہے اور پھر دوبارہ کے حصار کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور حصار بڑا ہونا چاہیے، حصار کا دائرہ کھلا ہونا چاہیے تاکہ اس میں آپ چل پھر سکیں، کھڑے ہو سکیں. یہ نہ ہو کہ آپ کو عمل کے دوران نیند آ جائے اور آپ لیٹ جائیں یا گر جائیں تو حصار سے باہر ہو جائیں، ٹھیک ہے؟ اس وقت جب بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کرتے ہو، اگر پہلی جب آپ آیات ادا کرتے ہو وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے. ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیں گے. پری اور موکل سے جب بھی عمل میں وہ حاضر ہو جائیں ان سے بات آپ بالکل بھی نہیں کریں گے. یہ شرائط کے اندر بہت لازم ہے. جو بھی آپ کو میں شرائط بتا رہی ہوں ان کا خاص خیال رکھیں گے، اور جو بھی آپ ان سے شرط طے کریں گے وہ سوچ سمجھ کے طے کیجئے گا، اور ان سے آنے کا طریقہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ ہم آپ کو کیسے بلائیں. سوچ سمجھ کے شرائط طے کریں. اگر وقتی طور پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا اور ان کی شرائط مشکل ہیں تو آپ ان سے کچھ وقت مانگیں اور پھر شرائط طے کریں، ٹھیک ہے؟ اپنے آپ کو ریلیکس کر کے. اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے جب عمل میں پری یا موکل حاضر ہوتے ہیں، جب آپ کا آخری دن ہوتا ہے تو اسی وقت وہ حاضری دیتے ہیں، تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہو یا خوف کرتے ہو یا جو بھی ہے. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے تھوڑا سا وقت لے لیا کریں. لوگ خوشی میں بھی جب وہ ایک خوبصورت جب پری کا عمل کرتے ہو تو ایک خوبصورت پری آتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ بظاہر تو وہ اتنی خوبصورت ہوتی ہے، اتنی کہ دنیا میں کبھی اس جیسی خوبصورت ہم نے کوئی لڑکی یا کوئی خاتون دیکھی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ پری اتنی خوبصورت ہوتی ہے. تو اس چیز کا خیال کریں، اس کی خوبصورتی پہ نہ جایا کریں. اس کے بھی اصول سخت ہوتے ہیں. وہ جو بھی شرائط آپ سے رکھے گی آپ سوچ سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیجئے گا، اور اپنی شرائط بھی سوچ سمجھ کے ظاہر کیجئے گا، ٹھیک ہے؟ یہ وعدہ وغیرہ اس سے لے لیجئے گا. اگر وہ نہ مانے یا شرائط کے بعد یہ بات لازمی کہا کہ تمہیں قسم ہے، داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی، اگر تم اپنی شرائط سے پھرو، ٹھیک ہے؟ یہ بھی قسم اس کو دے دیا کریں. غلط قسم کی شرائط کا کوئی بھی طریقہ اختیار نہ کریں. غلط قسم کی شرائط کریں گے تو اس کے سر انجام جو بھی ہوگا، جو بھی آپ کے ساتھ وہ کرے گی، اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. ہم نے پہلے آپ کو بتا دیا ہے، غلط کام سے دور رہیں، نہ ہی ان سے غلط کام کروائیں اور نہ ہی ان سے غلط بات کریں، جو بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کر رہے ہیں. اور بزرگان دین جو ہیں یا جو بزرگوں کی روحیں ہیں، اور جو یہ جنات اور حمزات اور جو پری ہیں اور مکلین ہیں، ان سے تو بالکل بھی کوئی غلط بات یا غلط کام نہ کروائیں تو ہی بہتر ہے. عمل میں ڈر خوف، ہر عمل میں ڈر خوف ضرور آتا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا. جب آپ کو ڈر خوف یا کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا. اگر آپ اس میں سے بھی کوئی رد بدل کرنا چاہتے ہیں تو عمل کی ذمہ داری آپ کی ہوگی، آپ اپنی مرضی سے کریں گے، ٹھیک ہے؟ اس کے ہم حقدار نہیں ہوں گے، اور نہ ہی مدرسے والے اس قسم کی کوئی آپ کے ساتھ حقداری لیں گے، ٹھیک ہے؟ ان سب شرائط کا آپ خاص خیال رکھیں گے. اب آ جائیں آپ اپنی عمل کی طرف سے.